बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आज आप लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे पीडियाट्रिक रिफ्रैक्शन पर। बच्चों में रिफ्रैक्शन कैसे की जाती है। बच्चों में रिफ्रैक्शन जो है वो स्पेशली जो बच्चे 5 साल से कम एज के बच्चे हैं उनमें थोड़ा सा रिफ्रैक्शन करना एज कम्पेयर टू 5 ईयर अबव वाले बच्चों की निस्बत 5 साल बिलो के बच्चों में रिफ्रैक्शन करना थोड़ा सा डिफिकल्ट है। बच्चे क्योंकि हमें अपनी कंप्लेंट्स नहीं बताते, बच्चों की कोई कंप्लेंट नहीं होती। बच्चों के पेरेंट्स में बात करूंगी 5 ईयर के बिलो बच्चों की, तो उनमें जो है यूजली जो कंप्लेन होती है वो हमें पेरेंट्स से पता चलती है। उनकी सिम्टम्स से जो है वो हमें पेरेंट्स बताते हैं कि बच्चा जो है वो हमें पहचान नहीं पा रहा, या हमें ऐसे लगता है उसका विजन कम है, या किसी किस्म की कोई डेविएशन है, आई जो है वो इनवर्ड मूव कर रही है, आउटवर्ड मूव कर रही है। ये सारी चीजें हमें पेरेंट्स से पता चलता है। बच्चों में यूजली हम साइक्लोप्लेजिक रिफ्रैक्शन करते हैं। साइक्लोप्लेजिक रिफ्रैक्शन पर एक वीडियो पहले भी अपलोड हो चुकी है। तो बच्चों में जो हम प्रेफर करते हैं वो है साइक्लोप्लेजिक रिफ्रैक्शन। जब हम साइक्लोपेन ड्रॉप्स प्रॉपर बच्चे के आईज में डाल के फिर हम उसमें रेटिनोस्कोपी परफॉर्म करते हैं। एक तो चीज ये माइंड में रखनी है कि जो 1 ईयर बिलो के एज के बच्चे हैं उनमें जो कॉन्सेंट्रेशन है साइक्लोपेन की, वो मैं पहले भी वीडियो में हम जैसे कि बता चुके हैं कि उनमें जो कॉन्सेंट्रेशन है वो 0.5% कॉन्सेंट्रेशन होनी चाहिए। अब 0.5% जो कॉन्सेंट्रेशन है वो साइक्लोपेन 0.5% कॉन्सेंट्रेशन में अवेलेबल नहीं है, तो उसके लिए आसान तरीका ये है कि आप नॉर्मल सेलाइन इसमें ऐड कर दें। सपोज आप 1 cc अगर नॉर्मल साइक्लोपेन ड्रॉप्स लेते हैं तो 1 cc आप उसमें नॉर्मल सेलाइन ऐड कर दें ताकि उसकी जो कॉन्सेंट्रेशन है वो हाफ हो जाए। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जब आप बच्चों में साइक्लोप्लेजिक रिफ्रैक्शन से पहले उनकी विजुअल एक्यूटी असेस करना जरूरी है, उनकी विजुअल एक्यूटी जरूर असेस करें। अब बहुत छोटे अगर बच्चे हैं 2 months 3 months 4 उनमें तो हमें पता है कि हम उनमें लाइट परसेप्शन देखते हैं कि लाइट उसको नजर आ रही है नहीं आ रही, लाइट को फॉलो कर रहा है नहीं कर रहा। उसकी जगह आप कोई टॉय वगैरह कोई मूविंग ऑब्जेक्ट भी यूज कर सकते हैं विजन असेस करने के लिए, एक रफ एस्टिमेशन लेने के लिए। सिमिलरली 6 months से अबव हमारे पास ओकेन ड्रम्स अवेलेबल हैं, तो 6 months से अबव जो है हम बच्चों में ओकेन ड्रम की हेल्प से भी असेस कर सकते हैं। और अगर 1 ईयर से 2 ईयर के दरमियान में है बच्चे तो उनमें हम लिया ग्रेटिंग्स जो रैकेट की तरह के होते हैं, नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह वीडियो में वो भी आपको दिखाएंगे, तो वो हम लिया ग्रेटिंग्स को यूज करके भी असेस कर सकते हैं। उसके बाद की जो एज के बच्चे हैं 2 to ऑनवर्ड, अगर वो प्री वर्बल में है कोई रिस्पॉन्स नहीं दे तो उनमें हम डिफरेंट और जो हमारे पास असेसमेंट चार्ट है जैसे कार्डिक एक्यूटी है या लिया सिंबल्स नंबर्स वो भी हम यूज कर सकते हैं। अबव 5 है वो स्नेलन पे भी अच्छा रिस्पॉन्स दे देते हैं। और बच्चों में विजन असेस करने के बाद डायरेक्ट कोशिश करें कि साइक्लोपेन ड्रॉप्स डालने से पहले आप बच्चों की डेविएशन भी एक दफा जरूर देखें, उसको किसी टॉर्च से उसको हेचबैक रिफ्लेक्स रफली देखने की कोशिश करें कि किसी किस्म की कोई डेविएशन तो नहीं है। या अगर पेरेंट्स से हिस्ट्री आप लें, डिटेल हिस्ट्री लें कि किसी किस्म की आंख में उनको टेढ़ापन तो नहीं महसूस हुआ, या किसी वक्त कोई इंटरमिटेंट स्क्विंट्स होते हैं। इंटरमिटेंट स्ट्रैबिस्मस में आपको पता है कि डेविएशन हर वक्त आपको मैनिफेस्ट नहीं होती। तो अगर पेरेंट्स कोई कंप्लेन करें कि पेशेंट को या उसके बच्चे को कोई टेढ़ापन महसूस हो रहा है तो आप उसको लाजमी कंसिडर करें और उस चीज को माइंड में रखें कि हो सकता है उस वक्त आप हेचबैक रिफ्लेक्स कर रहे हैं और उस वक्त आपको कोई डेविएशन मैनिफेस्ट नहीं हो रही, कवर अनकवर कर रहे हैं, कोई डेविएशन नहीं मैनिफेस्ट हो रही, लेकिन आप पेरेंट्स अगर ये कंप्लेन कर रहे हैं कि किसी तस्वीर में उनका जो है डेविएशन फील होती है या उसको घर में किसी टाइम डेविएशन फील होती है जब बच्चा, तो इंटरमिटेंट के कोई सिम्टम्स अगर वो पेशेंट आपको पेरेंट्स बताते हैं कंप्लेन करते हैं तो आप उनको लाजमी पॉइंट आउट करें, नोट करें और उन चीजों को भी कंसीडर करें। तो ये तो हो गया कि सबसे पहले हम विजन असेस करेंगे, रफली असेस करने जिस तरह से भी हो सकता है थोड़ा बहुत आइडिया लें कि पेशेंट का विजुअल स्टेटस क्या है। सेकेंड नंबर पे आप उसको साइक्लोपेन ड्रॉप्स डालने से पहले थोड़ा सा उसका हेचबैक रिफ्लेक्स जो एक क्विक मेथड है स्टेटस में देखने का, तो उसको आप एक दफा हेचबैक रिफ्लेक्स जरूर उसका देख लें और अगर पॉसिबल है कवर अनकवर करना तो वो भी जरूर करें। और इसी तरह किसी टॉय के साथ या किसी भी एकोमोडेटिव टारगेट के साथ या कोई भी बच्चे के लिए कोई इंटरेस्टिंग टारगेट रख के आप उसका एक्स्ट्रा मसल्स भी अगर 3-4 ईयर्स 5 ईयर्स के बच्चे का देख सकते हैं तो एक्स्ट्रा मसल्स भी देख लें। उसके बाद फिर आप उसको
سائیکلوپن ڈراپس ایڈوائز کریں اور ان کا انٹرول جس طرح کہ لاسٹ ویڈیو میں ڈسکس کیا گیا تھا کہ 15 منٹ سے کم نہ ہو تاکہ جو ہے سسٹمک سائیڈ ایفیکٹس کم سے کم ہو۔ اب جو 1 سال سے کم عمر کے بچے ہیں، کچھ منتھس کے بچے ہیں، ان میں سائیکلوپن ڈراپس ڈالنے کے بعد اریٹیٹنگ بیہیویئر تھوڑا کم ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو 1 ایئر ابو بچوں میں۔ بیہیویئر زیادہ ہو گیا سائیکلوپن کے بعد یا فیور وغیرہ زیادہ ہو گیا، وہ کوآپریٹ نہیں کر رہے، تو ان کو ہم پھر کوشش کرتے ہیں کہ سیڈیٹ کر دیں۔ سیڈیشن آپ کسی بھی سیڈیٹو کوئی بھی سیرپ آپ اس کو پلا سکتے ہیں، جیسے فنرگن وغیرہ 1 اسپون پلا لیں۔ اور جو 1 سال سے کم عمر کے بچے ہیں وہ ان کو جو مدر ہیں وہ سلا لیتی ہیں آسانی سے، ان کو بازو کا سیڈیٹو اس کی ضرورت نہیں پڑتی سیرپ کی، تو کوشش کریں وہ بچے بھی اگر سو جاتے ہیں 1 سال سے کم عمر کے بچے تو نیند میں ان کی ریٹنوسکوپی پرفارم کریں، اور اگر 1 ایئر کے ابو بچے ہیں اور اریٹیٹنگ بیہیویئر بہت زیادہ ہے تو ان میں پھر ہماری کوشش ہوتی ہے کہ بچے کو سیڈیٹ کر لیا جائے ود ہیلپ آف اینی سیڈیٹو سیرپ، تو ان کو جب وہ سو جائیں صحیح طرح تو ہم پھر ان کی ریٹنوسکوپی پرفارم کرتے ہیں۔ پھر آپ نے جب ریٹنوسکوپی پرفارم کر لی، اگر تو وربل بچے ہیں رسپانس دیتے ہیں، وی این آپ کو جس طرح دیا سمبلس پہ رسپانس دے رہے ہیں، نمبرز پہ رسپانس دے رہے ہیں، پراپر وی این آپ ان میں صحیح طرح سے آپ وی این اسیس کر سکتے ہیں، تو ان کو کوشش کریں کہ آپ پوسٹ میڈیا PMT پہ کال کریں 2 to 3 ڈیز کے بعد۔ PMT اسٹینڈس فار پوسٹ میڈیاٹک ٹریٹمنٹ، تو 3 ڈیز کے بعد جب اس کی سائیکلوپلیجکس کا جو افیکٹ ہے وہ ٹوٹلی ختم ہو جائے گا تو آپ اس کے بعد بلا کے پیشنٹ کو پراپر سبجیکٹو ریفلیکشن کر کے بچے کو نمبر دیں۔ اور اگر ایسا پاسبل نہیں ہے، بچہ بہت چھوٹی ایج کا ہے، پری وربل ہے، بول نہیں سکتا آپ کے پاس، کہ آپ جو ریٹنوسکوپی فائنڈنگز ہیں اسی فائنڈنگز کی ہیلپ سے آپ اس کو ایک پراپر جو پرسکرپشن آپ کے لگتا ہے کہ بہتر ہے، سوٹیبل ہے، تو وہ آپ اس کو ایڈوائز کریں۔ اب یہاں پہ کوشچن یہ ہے کہ بچوں کو خود سے ریٹنوسکوپی پرفارم کر کے نمبر دینا کیسے؟ ایک تو اگر پیشنٹ کی آئی میں کوئی ڈیویشن ہے بچوں میں، جیسے ایزو ہے یا ایگزو ہے، تو آپ کو پتا ہے ایک سمپل رول، ایزو ہے تو آپ نے میکسیمم پلس پریفر کرنا ہے، اور اگر ایگزو ڈیویشن تو ہم میکسیمم مائنس سفیر دیتے ہیں۔ یہ بات ہو رہی ہے سفیریکل کی۔ سلینڈریکل نمبر ہمیشہ یاد رکھیں، ڈیویشن پر سلینڈریکل نمبر کا کوئی افیکٹ نہیں ہوتا، سلینڈریکل کمپوننٹ کا، ڈیویشن پہ ہمیشہ سفیریکل کمپوننٹ افیکٹ کرتا ہے۔ تو ہم سلینڈر جو ہے وہ جو پیشنٹ کا آ رہا ہے اس کے حساب سے جو ہمیں صحیح لگتا ہے وہ ہم سلینڈر دیں گے، لیکن اگر سفیر جو ہے وہ پلس مائنس میں ہے تو ہمیں ڈیویشن لازمی دیکھنی ہے۔ اگر تو آرتھوفورک ہے پھر تو کوئی ایشو نہیں، پھر ہم اسی حساب سے جو ہمیں آئیڈیل نمبر لگے گا ہم دے دیں گے، لیکن اگر ایزو ہے ود ہائپر میٹروپیا ہے تو ہم میکسیمم پلس سفیر دینے کی کوشش کریں گے۔ اسی طرح اگر ایگزو ہے اور ہائپر میٹروپیا ہے تو ہم منیمم پلس دینے کی کوشش کریں گے، اور اگر ایگزو ڈیویشن ہے اور مائنس کا سفیر ہم میکسیمم دینے کی کوشش کریں گے، اور اگر ایگزو ڈیویشن ہے اور پیشنٹ کو پلس کا نمبر آ رہا ہے تو ہم منیمم پلس دینے کی کوشش کریں گے۔ یہ ہم صرف سفیر میں کریں گے، سلینڈر میں نہیں، کیونکہ سلینڈر کا ڈیویشن پہ کوئی افیکٹ نہیں ہوتا۔ دوسری چیز بہت امپورٹنٹ بچوں میں، کیونکہ آپ کو پتا ہے 2 ایئرس تک +2 کا جو ہے وہ ہائپر میٹروپیا ہوتا ہے، ان کی آئی سائز اسمال ہونے کی وجہ سے، وہ بھی آپ مائنڈ میں رکھیں گے کہ اگر اس ایج میں پلس کا 1.5-2 تک آتا ہے تو ہم یوزلی کوشش یہی کرتے ہیں کہ یہ ہم اس ایج پہ ایڈوائز نہ کریں اگر کوئی ڈیویشن نہیں، اگر کوئی ڈیویشن ہے پھر ہمیں ایڈوائز کرنی پڑتی ہے پرسکرپشن۔ اور پھر 2 ایئرس کے بعد 2 ایئرس تک اگر 2 ڈاپٹرز آ جاتا ہے پلس میں اور کوئی ڈیویشن نہیں، آرتھوفورک ہے تو یوزلی ہم ریکمینڈ نہیں کرتے، لیکن اگر 2 ایئر پلس ایج میں آ جاتا ہے تو پھر اس میں ہم جو ہے ایڈوائز کر دیتے ہیں پرسکرپشن۔ اور پیشنٹ کے پیرنٹس کو ان کی ضرور کونسل کریں کہ جب آپ ہائپر میٹروپک پرسکرپشن دیں گے اس کو پلس کا نمبر اور فرسٹ ٹائم پہن رہا ہے تو بچے یوزلی کوشش کرتے ہیں کہ گلاسز کے اوپر سے دیکھیں، کیونکہ ان کو گلاسز میں بلرڈ نظر آتا ہے، جب ان کی پلس سے ایکوموڈیشن ریلیکس ہو جاتی ہے تو وہ ایکوموڈیٹ نہیں کر پاتے گلاسز کے ساتھ، تو پھر ان کو ایسے لگتا ہے کہ بلر ہو گیا ہے۔ اور تو اس صورت میں آپ نے پیرنٹس کو پلس کا نمبر پرسکرائب کرتے ہوئے یہ بات لازمی کہنی ہے کہ بچہ جو ہے وہ شروع میں اس کو اس سے بلر نظر آئے گا یا وہ اتنا کمفرٹیبل فیل نہیں کرے گا، 3-4 دن، ہفتہ، 10 دن آپ نے گلاسز ریگولرلی لگوانے، اس کے بعد یہ ایڈجسٹ ہوگا، کیونکہ بہت سارے پیرنٹس آ جاتے ہیں کہ آپ نے جو نمبر پرسکرائب کیا اس سے تو اس کو بہت بلر ہو رہی ہے تو بغیر اینک کے کہتا مجھے زیادہ صاف ہے۔ تو یہ چیزیں اگر آپ پہلے بتا لیں گے، پہلے پیشنٹ کو کونسل کر لیں گے تو جو نہ صرف پیشنٹ بھی سفر نہیں کرے گا اور آپ کے لیے بھی پرابلم کریٹ نہیں ہوگی۔ دس از آل اباؤٹ ٹوڈیز ویڈیو۔ یہ پیڈیاٹرک ریفریکشن پہ ایک یہ سمجھنے کہ ہاؤ نو تھی، ایک انٹرو تھا۔
انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اس پر بھی ایک پراپر ریٹنوسکوپی پہ کسی بچے پہ ریٹنوسکوپی کی پراپر ویڈیو بنا دی جائے. اسٹے کنیکٹڈ، اسٹے اپ، اللہ حافظ.